دوٹا کہتے ہیں سمیتنی نظر رکھتے ہیں فلسطینیوں کی سانتوں کی دوٹا کہتے ہیں انسانیت کو قربانی بھی اس نے اپنی کہ وہ بادشاہ سے باہر نہیں پا رہا تھا اس نے کہا میں تل پسند تھا میں تل پسند میں مرن کا طریقہ کیے اس نے طریقہ بتایا اللہ کا نام جو سوسائٹی میں لینا حرام تھا جب ان کے اس پر کے بادشاہ کی طرف سے اس نے اللہ کا نام لیا بچہ شہید ہو گیا پوری قوم مسلمان آج فلسطینیوں نے نظر رکھ دیا ہندوؤں کی اس دو ٹکے کی اس زمینی نظر رکھ دیا فلسطینیوں کی سانتوں کی دو ٹکے کی اس انسانیت کو کہ تم نے بچوں کے بچے کاٹ دیے یہاں پر اور تم لوگوں نے لاکھوں کروڑوں ٹریلین ڈالرز کیے ہوئے سیلیبریٹیز کو صرف اس وجہ کا فلیگ لگانے کے حکومت کے اندر ہر دور میں وہ دشمنان اسلام جو فرنٹ سے باہر نہیں کر سکتے تھے جو سینے پہ آ کے بات نہیں کر سکتے تھے جو ان ساتھیوں پہ چڑھ نہیں چلا سکتے تھے انہوں نے ہمیشہ وہ چار باسیاں کی کہ عمر میں دفر تھا کہ جسم کا ایک حصہ نہیں آدھا جسم کاٹ رہا ہے مسجد اقصا از نوٹ اے کامن اینڈ آرڈینری پلیس مسجد اقصا کوئی عام چیز نہیں ہے یہ ہماری غیرت نہیں ہے یہ ہمارا ایمان کا حصہ ہے مسجد اقصا یہی سب وہ انقلاب آنا ہے جس میں مسلمانوں کے اس وہ راج اور وہ دور کے ہیں کہ بھیڑیا بھی ہاتھ میں ہاتھ چلے گئے مسلمان عورت کے جب تک توحید دنیا میں نہیں آئے گی جب تک توحید کی مینیفیکیشن نہیں ہوگی جب تک عقیدہ الوہیت اور الہیت کا صحیح تصور نہیں اسٹیبلش کیا جائے گا جب تک کہ لا الہ الا اللہ کی تفسیر صحیح نہیں پڑھائی جائے گی جب تک وہ توکل وہ خوف وہ امید وہ رجاء وہ دل اور دماغ اور جسم کے سارے ارکان اللہ کو دیے جائیں گے تب تک انقلاب نہیں آ سکتا لیکن امت کو جگانے کے لیے کبھی کبھی کمزور ہمارے جیسے انسانوں کو جگانے کے لیے اللہ کچھ خاص لوگوں کو چنتا ہے آنکھیں کھلوانے کے لیے ایمان جگانے کے لیے غیرت کروانے کے لیے اور احساس جمانے کے لیے کہ میں کیسے رہ سکتا ہوں میں کیسے رہ سکتا ہوں اس زندگی کے اندر تو اللہ نے فلسطینیوں کو ہر دور میں چوز کیا ہے اصحاب رسول کی طرح میں بات کا اختتام کرنے جاؤں گا میرے بڑے بزرگ بیٹھے ہیں یہاں پر میر صاحب بیٹھے ہیں ان کے سامنے زبان چلانے کا کبھی بھی قائل نہیں ہوں اور میں معذرت چاہتا ہوں اپنے بزرگوں کے آگے بڑھنے کے لیے اور خالد قدوی صاحب بھی آ گئے ماشاء اللہ یہاں پر دو خندقوں کا ذکر ہے اسلام میں دو خندق ایک اصحاب رسول کی خندق ہے اور ایک میرے نبی کی خندق ہے اصحاب رسول کے اندر ٹرینچز کھود کے خندقوں کے اندر وہ ایک بچہ جس نے اپنی قربانی دی اللہ فلی بے مشیتا کہتے کہتے قربانی دی اس نے اپنی کہ وہ بادشاہ سے مار نہیں پا رہا تھا اس نے کہا میں تل پسند تھا میں تل پسند میں مرن کا طریقہ کیے اس نے طریقہ بتایا اللہ کا نام جو سوسائٹی میں لینا حرام تھا جب ان کے اس پر کے اپنی بادشاہ کی طرف سے اس نے اللہ کا نام لیا بچہ شہید ہو گیا پوری قوم مسلمان اس نے پوری قوم کو خندق میں جلا دیا اور اللہ اس لمحے میں کہتا ہے ان الذين فضلوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا اور وہ لوگ جو مومن مردوں اور مومن عورتوں کو فتنوں میں اور آزمائشوں میں اور تکلیفوں میں ڈالتے ہیں اور ڈرتے رہے ہیں اللہ سے توبہ کرنے کے لیے ان کے لیے جہنم ہی جہنم ہے عذاب حریق ہے ان الذين امنوا وعملوا الصالحات اور وہ لوگ جو ایمان اور استقامت اور صبر کے ساتھ شجاعت اور بہادری اور دلیری اور غیرت کا درس دیتے آئے اپنے آپ کو توحید پہ ڈٹے رہے شرک کی نزدیکی اور کفر کے آگے کھڑے ہو گئے لہم جنات تجری تحتها الانہار خالدین فوق القدیر اٹ از ناٹ جسٹ اے سکسیس اٹ از انڈیڈ اے گریٹ سکسیس جسم جل گیا تن کٹ گیا آبروئیں لوٹی گئی اور مکان چھن گئے علاقہ چلا گیا جان چھن لی گئی لیکن اللہ وہاں فرماتا ہے ذالک الفوز الکبیر ان کے ایمانوں نے علاقے کے علاقے کو سب بند کر دیے اور دوسری غزوہ کی تکلیف سے جو آج ہمیں یاد آتا ہے میرے نبی کے خندق کا ایک مہینے کا وہ محاصرہ 10,000 لوگ کھڑے ہیں 10,000 پیپل آر اسٹینڈ کفار اور ہر نظر کا کافر پہنچا ہوا ہے میرے مبشر نبی کو مارنے کے لیے شہید کرنے کے لیے 3,000 کی سعادت کی جماعت ہے کھانے کو کچھ نہیں ہے کھانا نہیں ہے بھوک ہے پیاس ہے شراب کی طرف سے بھی مشکل اور خطرناک حالات ہیں ایک مہینے کے اس محاصرے کے اندر آپ کو غزہ کی جھلک دی گئی کہ جو آج اس
جان بچانے والی قوم ہے. پہلا سبق جو مجھے ملا تھا امریکہ جانے وہ یہی تھا, وی آر دا چیمپئنز آف ہیومن رائٹس, وی آر دا امبیسڈر آف ہیومن رائٹس. ہم انسانی خدمات کے چیمپئن ہیں دنیا میں. کتے کو بنانے کے لیے بھی فوج رکھی ہوئی ہے, کتے کو بچانے کے لیے, بلی کو بچانے کے لیے فوج رکھا ہوا ہے. یہ ان کی اوپر کی برانڈنگ ہے, یہ ان کا اوپر کا پورا مارکیٹنگ کیمپین ہے کہ جی ہم انسانیت کی خدمت. ہم نے میڈیسن کے اندر اپنے کام پیش کیا, ہم نے سائنس میں ترقی کی, انٹارکٹیکا کی برف ہم پہنچا رہے ہیں, نیوزی لینڈ کی بھی ہم پہنچا رہے ہیں, ٹائیگر ریزرو ہم پہنچا رہے ہیں, افریقن وائٹ رینبو ہم پہنچا رہے ہیں, پانی کے نیچے ویل مچھلی ہم پہنچا رہے ہیں, ویل مچھلی کے چلنے سے نکالنے کی میڈیسن ہم پہنچا رہے ہیں. وی آر دا چیمپئنز آف ہیومن بیئنگز. تم نے کیا کیا سوائے بار بولتے سنے؟ یہ جملے سنے گئے میں نے 20 سال پہلے. آج فلسطینیوں نے ننگا کر دیا ہندوؤں کی اس دو ٹکے کی زمینی کو, ننگا کر دیا فلسطینیوں کی شادیوں کی 2% کی انسانیت کو, کہ تم نے بچوں میں بچے کاٹ دیے یہاں پر, اور تم لوگوں نے لاکھوں کروڑوں ٹریلین ڈالرز کیے ہوئے ہیں سیلیبریٹیز کو, اداکاروں کو, آپ ویسٹرن میڈیا کی تقریر اٹھا کے دیکھیں, انہوں نے باقاعدہ اکاؤنٹس ہیک کیے ہوئے ہیں صرف اسرائیل کو فلیگ لگانے کے لیے. یہ دلیل ہے اس بات کی کہ جسم تو کٹ گئے مگر فلسفہ اوپر ہو گیا ہوں, اور وہ اتنی جان مال طاقت کے ساتھ ذلیل و خوار ہو گئے ہیں کہ کل کولمبیا یونیورسٹی کے اندر کل کی بات ہے, کولمبیا یونیورسٹی کا پروٹیسٹ دیکھنے والا پروٹیسٹ ہے کہ سارے گورے کافر ریفیوجی کیمپ بنا کے کولمبیا ون آف دا ٹاپ یونیورسٹیز ان امریکہ میں آتی ہے کولمبیا یونیورسٹی میں بیٹھ کے. وہ احتجاج چل رہا ہے ایک امام مچ کی ہے, جب ایک نظریے کے اندر اپنے خلاف ہو جائے, جب ایک فکر اور ایک تحریک کے اندر پیسہ کھلانا پڑے جھوٹ بولنے کے لیے, اور جب ایک فکر اور تحریک کے اندر اور ایک فلسفے کے اندر لوگ خریدنے پڑے جھوٹ بولنے کے لیے, وہ اپنی موت مر چکا ہے. ہمیں یہ دیکھنا ہے اور مجھے یہ دیکھنا ہے کہ میں کیا وہ اس چڑیا کی طرح آپ کو شاید نہیں بجا سکتا, آپ شاید نہیں بجا سکتا یہ نہیں علیہ السلام, لیکن شاید کوئی نندی سی چونچ کا ایک پانی کا قطرہ, that little drop of water, وہ مجھ سے اگر اللہ پوچھے گا اگر کسی دن کہ یہ تو جنت میں ہے تو بھلا تو نے کیا کیا, تو شاید آج کے اس ایوان میں میرے امیر محترم پروفیسر فاضل پیر حفیظ اللہ کی جماعت اور مواہدین کی جماعت کے سامنے اگر دل سے ملا ہوا ایک جھوٹا بھی بغیر ریاکاری کی سچائی کے بھائیوں کے لیے تھا جنہیں جلا جلا کے کاٹا جا رہا ہے اس ٹائم پر, شاید آسٹریلیا کی طرح میں بھی جنت کی آگ سے بچ جاؤں. اللہ تعالیٰ ہماری غیرت ہمیں ماں میں سے پہلے کہ وہ آنکھ ان آنکھوں کو وہ دن دیکھنا پڑے کہ یہ بچے ایسا کھا رہے, مارنے سے پہلے اللہ مجھے وہ دن نہ دکھائے, وہ رات نہ دکھائے جس دن میں یہ دیکھوں کہ انہوں نے سلیمان ٹیمپل بنا لیا اس ٹائم پر. اس آم کو وہ اپنا دن نصیب نہ ہوں, میں دعا کرتا ہوں اللہ سے کہ میں اسی دنیا کے اندر مر جاؤں یہ دیکھتے ہوئے کہ فلسطین کے لوگوں کو عربوں کو وہاں سے فری کر کے نکال دیا انہوں نے جس طریقے سے ظلم و ستی کی ان کے ساتھ. اللہ میں دعا کرتا ہوں اللہ تجھ سے اس زمانے میں بڑے بڑے بزرگ بیٹھے ہوں گے, بڑے بڑے موہد بیٹھے ہوں گے تو مستجاب دعوت. اللہ میرے سینے کو اور ہمارے سینے کو دن دکھاؤ جس دن صلاح الدین یوبی کے قبر مبارک کے اوپر لات ماری تھی فرانسیسی منسٹر نے, ہم بھی یورپ کی قبروں کے اوپر اسی طریقے سے لات مارے جن میں مسلمانوں کا خون کاٹا ہے, جن میں مسلمانوں کو کاٹ کاٹ کے پھینکا ہے. اللہ مجھے اور ہم سب کو وہ غیرت دلائے کہ کاٹ کاٹ کے ہمارے جسم سے توحید کا نعرہ لگاؤ, ہمیں کاٹ کے دے لیکن ہماری مقدس ذات کا حفاظت ہونی چاہیے, اور اللہ ہمارے بڑوں کو جن کے ہاتھ میں یہ طاقت ہے, جن کے ہاتھ میں یہ سلطہ ہے, جن کو اللہ نے اولو نمبر کا لقب دیا قرآن کے اندر کہ یا ایوہ الذین آمنو اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول اولی الامر منکم, میں خارجی نہیں ہوں جو اولو الامر اور اپنے حقوقوں کے خلاف برداشت کروں, میں خارج ہوں اپنی قوم کا بھی, اپنے ملک کا بھی, اور اپنی اسٹیٹ کا بھی. میں دعا کرتا ہوں اللہ
تجھے میرے گھروں کو اللہ تعالیٰ وہ ہمت اور حوصلہ اور جوش دے کہ جب کٹنے مرنے کی باری آئے ہم بھی اپنے کچھ 50 پیسے ڈال دیں اپنے تیسری بات میں جو غلطیاں تھیں وہ ساری نہیں تھی جو کچھ تھوڑا بہت حق بیان کیا وہ اللہ کا تھا اللہ کی طرف سے تھا اقول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولسائر المسلمین جزاکم اللہ خیر اللہ تعالیٰ فلسطین کو آزاد کرے دل سے